25 अप्रैल को आप लोग निकले, वही दिन होगा जब आप दिसंबर की उस 7-8 तारीख को निकले थे और कामयाब होकर लौटे थे। इंशाअल्लाह ताला 25 अप्रैल भी आपका दिन होगा। एहतजाजी जी गाल है उसकी अनाउंस कर रहे हैं बाज़ाब्ता तौर पर उत्थे ठीक है कि असा की एहतजाज करना चाहिए है। हिफाजती इंजेक्शन लाने ने मेल सरकारी अस्पताल है लेकिन अगर कोई नहीं है इतना कोई रोकट नहीं है इतना साਡਾ मिलने का असा कि याद जाना और एक जगह ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਡੀਸਨਾਂ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਹੋਇਆ ਸਭ 60 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਮੈਡੀਸਨਾਂ 60 ਲੱਖ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਮਲਟੀਨੈਸ਼ਨਲ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਮੈਡੀਸਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਬੋਰਡ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਜਾਂ 40 50% ਇਹ 15% ਉਸੇ ਮਲਟੀਨੈਸ਼ਨਲ ਕੰਪਨੀ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਦੇਣੀ 60 ਲੱਖ ਵਿੱਚ 15% ਇੱਕ ਘਟੋ ਤਾਂ 35% ਉਹ ਦਵਾਈ ਨਡਿਆਲ ਦਾ ਜੀਪੀ ਹੋਟਲ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਦਵਾਈਆਂ ਐਸੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਡਾਕਟਰਸ ਬੰਦ ਸੀ 35% ਮਜ਼ੀਦ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਹੈ यानी कि 10 ਤੋਂ 15 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇ ਤੇ 60 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਬਜਟ ਆੜਾ ਪਾਉਣਾ ਪਿਆ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬੜਾ ਨਿਸ਼ਾਬ ਕਰਨੇ ਆ ਕਾਲਪੋਲ ਪੈਨਾਡਾਲ ਦੀ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਉਹ ਸਿਰਪ ਇਸ਼ਨਾ ਪਿਆ ਬੋਰਡ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਾ ਕੋਈ ਸਿਰਪ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਸਪਤਾਲ ਨੂੰ ਕੱਲ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਛ ਲਓ ਉੱਥੇ ਪੈਨਾਡਾਲ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ ਉੱਥੇ ਕਾਲਪੋਲ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ ਉੱਥੇ ਰਾਈਜ਼ਿਕ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ ਉੱਥੇ ਰੂਲਿੰਗ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਐਸੀ ਦਵਾਈ ਦਾ ਨਾਮ ਆਸਨ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ एक तो सब तो बड़ा मैटर है कि ये 60 लाख रुपया एमरजेंसी दवाया अपना ज़ाया होना पाया इसकी बचाया जाए दूसरा एहतजाज सिर्फ ऐसा भी चीज़ें होनी चाहिए क्योंकि अदारे की तरफों ज्यादा है अदारे लोगों की सहूलत नहीं दे रहे अपने लोग अपने ताजर उन्होंने कारोबार मुतासर ना है इन्होंने कम अज कम अदारे ने रस्ते बंद हो ऐसी जगह एहतजाज ऐसा दायराकार है एहतजाज ना जिससे आम शहरी मुतासर ना है उसको बाद इस वक्त मामला हॉस्पिटल चल ही रहे हैं आजाद कश्मीर उसके अंदर ये करना चाहें कि OPD के सवेरा रश होना जी लोग आने जी लोग आई रहे हैं बेसिकली बड़ा मामला दसिया है मेजर एक तो सुना सैकेंड टाइम तो बाद डॉक्टर को नहीं मिलना पाया मेरा तुम 2-4 महीने पहले ऐलान किया अज भी वही कोशिश पहली बात और दूसरी बात यह है कि तुसा गरीब की हड्डी टूटी जानी वो अज भी सहूलत तुम बुनियादी एमरजेंसी भी सहूलियात लिखता है उन्होंने मुतालबा रखा जाए और दूसरा एहतजाज की डेडलाइन दी जाए सहूलियात में पूरी की एहतजाज जरूर होना चाहिए लेकिन आम शहरी मुतासर ना है ये इदारे जिम्मेदार लोग इसका मतलब यार लिखा है अपन बिल्कुल सर मेडिसन पर मुतालबा करो 100% सकते हैं कि ये खाली तहसील लेवल ही नहीं लेवल ना करोड़ों का स्कैंडल है करोड़ों का स्कैंडल है कि अगर दिनों की कितने DHP पूरे रखी हुई और DHP इस वक्त बैठे फोन किया जाए DHP फोन किया जाए और किसी उस दवाई का नाम आसम जिसका मेरा रेटिंग है ना 12-14 नंबर है उस 10वें नंबर वाली दवाई भी नो कितने पे 9वें वाली भी नो कितने पे 7वें वाली भी नो कितने दुआ तरीके तो भुल ही जाओ ना वो मेडिसन अच्छी भी और ज़्यादातर बोर्ड बाजार की मेडिसन की और उसके पर नॉट फॉर सेल की मोर भी नहीं है सरकारी सतह की दवाई नहीं चाहिए है बड़े छिन की खरीदारी होनी चाहिए और उसके ऊपर मोर होनी चाहिए नॉट फॉर सेल कोई बंदा इतना खाता हुआ दसी हुआ कि सरकारी अस्पतालों दवाई कितनी है उसमें भी लिखा हुआ है नॉट फॉर सेल वो अगर दवाई बाहर जानी भी और ना किसी ने लिखी होने पे किसी के तक रखी होनी भी है और अक्सर लोग को दवाई नहीं कितने पे पैनाडॉल भी नहीं है पैनाडॉल में मुतबादल है पैनाडॉल में भी मुतबादल है Contact line जो है
तमाम यूनियन कौंसलों तमाम वार्डा ने अंदर जड़ियाँ कमेटियां उन्होंने जी तश्कील है वो अजे तक मुकम्मल नहीं हुई। इस वास्ते सारे की गुजारिश दसा जिस आए हुए हो सारे बैठे हुए हो असा कि ये सारी वार्डा की जी कमेटियां की मुकम्मल करवाएं। हर वार्ड कमेटी और हर यूनियन कौंसल के अंदर तकरीबन 8 ਤੋਂ 9 वार्डा ये सारिया कमेटियां बैठे हैं। बराबरी की सारे की जिम्मेदारी है, कोई एक दो बंदियां की खाली स्पेसिफिक जिम्मेदारी नहीं। अवामी एक्शन कमेटी के अंदर ना कोई सदर है, ना जनरल सैकटरी है, ना कोई अहदा है, ना ही कोई इसका सरबराह है। इसलिए असा सारे बराबरी नहीं है, सारे बराबर राय हो सी राय की जाती अक्सरीत राय का फैसला हो सी, जी अक्सरीत राय हो सी उसका ही फैसला हो सी। एहतजाजी जी कॉल है उसकी अनाउंस कर रहे हैं असा बाज़ाब्ता तौर पर उसका लीक है कि असा की एहतजाज करना चाहिए है। और जोड़ा एहतजाज है वो जी तारीख है जारी गल है उसकी कायम की ऐसा रखने हैं तारीख सलाह करने हैं सलाह करी तारीख है अपनी एहतजाजी ठीक है जब सारे आ जाएंगे जितने सारे BHU या है हिफाजती इंजेक्शन लाने ने मेल सारा मेल स्टाफ रियाल तुसाने BHU में गल करना फीमेल स्टाफ है तमाम यूनियन कौंसलों में खवातीन की जो इंजेक्शन 2 लगने मेल स्टाफ इतने वास्ते उनका स्टाफ है वो ऑन ड्यूटी होया किसी जगह स्टाफ हाजिर नहीं होना पाया उस स्टाफ ने हाजिरी का मुतालबा करना सिर्फ ना मेल स्टाफ फीमेल भी मतलब किसी जगह फीमेल नहीं किसी जगह बाकी उत्थे माइका भी सारे अपनी अपनी उनती मिनट वीडियो बड़ी अद्धा का घंटा है अल्लाह याद के जानते हो पता सारे नौ साहब जी आ चेक करी सकने हो जी अफतानी ने प्लेटा ने ना वो रेडी ने चेक करो ये वाम तक ही सकने हो काफ़ी सारी वाम हो गई ने इस साइड में व्यू चेक कर सकते हैं मकबूल बाट शहीद चौका बिचा देखो डालैंड BP बैंक का जी अच्छा कर सकते हो जी सारी वाम्स ने ना सारी का पे गए ने साढ़े दोस्त आए उन्होंने वेलकम आखसा और दीगर जितनी यूनियन कौंसल तो जिस तरफ तो सारे दोस्त अजीज आए मैं सारे की खुश आमदीद आखसा कल में पूछना कि पीछे तक आवाज आई रही है सारे की लास्ट पर आवाज आई रही है जी सारे की आई रही है आज 28वां रमजान अवामी एक्शन कमेटी डडियाल की तरफों आज इकट्ठे हुए हैं असा और इकट्ठे हो गया असा THQ अस्पताल और जितने भी
यूनियन कौंसल ने जेड़े हॉस्पिटल्स जिसने BHU और RHC इन्होंने अंदर जितनियां खराबियां उस हवाले नाल असा बामी मुशावरत नाल जेड़ा असा लाया अमल देना चाहने वो सारे ने सामने वाजिया रखसा। इमरजेंसी 24 आवर के लिए मुकम्मल स्टाफ फराहम किया जाए। आज बामी मुशावरत से अवामी एक्शन कमेटी डडियाल की तरफ से ये फैसला जात किया गया है जिनमें कार्डियोलॉजी यूनिट का क़याम अमल में लाया जाए। जच्चा बच्चा की 24 घंटे सहूलत, गायनोलॉजिस्ट की हाजिरी को यकीनी बनाया जाए, नीज अल्ट्रासाउंड मशीन की सहूलियात मुयस्सर की जाए। इसके बाद अदवियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए और जुडिशल कमीशन का इनेकाद किया जाए कि जितनी भी अदवियात सरकारी हॉस्पिटल THQ में इस वक्त मौजूद हैं उन पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए कि हमारे जायजे के मुताबिक, इतला के मुताबिक वहाँ की तमाम अदायात जो हैं वो जाली अदायात है। इस वजह से अवामी एक्शन कमेटी डडियाल जुडिशल कमीशन का मुतालबा करती है। इसके बाद TB टेक्नीशियन की पोस्ट खाली है जिस पर तैनाती की जाए। डेंटल टेक्नीशियन की पोस्ट खाली है जिस पर तैनाती की जाए। इसके बाद CT स्कैन की सहूलियात मुयस्सर नहीं है, उसे पूरा किया जाए। ऑर्थोपेडिक हड्डियों वाला डॉक्टर की पोस्ट मुहैया की जाए। जो वैक्सीन है एंटी स्नेक इसकी कमी को पूरा किया जाए और जो वैक्सीन है एंटी रेबीज वैक्सीन की कमी को भी पूरा किया जाए। 3 डिस्पेंसर्स की सीटें खाली हैं जिन पर तैनाती अमल में लाई जाए। OTA सिर्फ 1 है जबकि ज़रूरियात 4 की है, लिहाजा मजीद की तैनाती अमल में लाई जाए। स्टाफ नर्सिस की तादाद कम है, इस वजह से उसे बढ़ाया जाए और पूरा किया जाए। अस्पताल की एम्बुलेंस सर्विस की सहूलियात फराहमी को बेहतर बनाया जाए और मजीद एम्बुलेंसेस और ड्राइवर्स की सहूलियात को भी यकीनी बनाया जाए। अस्पताल के तमाम खाली असामियों को पर तैनातियों अमल में लाई जाए और मुख्तलिफ शोबाजात के लिए बजट में इजाफा किया जाए ताकि गरीब आवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ दिया जा सके। उसके बाद FAB गनेर, BHU नियाली सैदा, BHU बरठी, BHU डगार, BHU ठारा, BHU रटा, BHU बिहारी, BHU रायपुर, RHC खातमाबाद, BHU छतरो, BHU सियाख, BHU गलजूर, BHU मकरोटी, RHC बटली, BHU कठाड़ और इसके अलावा तहसील डडियाल में जितने भी बाकी गैर फाल मराकज सेहत हैं इन तमाम मराकज सेहत को मुकम्मल फहाल किया जाए। अस्पताल के तमाम मुलाजमीन अवाम इलाका के साथ अपना रवैया बेहतर करें। हमारे जो चार्टर ऑफ डिमांड है एक बार फिर हमने अवाम के सामने, अदारों के सामने और उन अदारों के सामने जिन्होंने इस निज़ाम को बनाने के लिए हर तर्जुदो की कोशिश की, उसके सामने हमने अपने ये मुतालबात जो रखे हैं, आज से 2 माह पहले यही मुतालबात हमने रखे थे। और इसके बाद हमने बामी मुशावरत से ये फैसला किया है कि जैसा कि हुकूमत और सेक्रेटरी हेल्थ और DHO मीरपुर लहतुरनाल से काम ले रहे हैं, अवामी एक्शन कमेटी ने आगे दोबारा मुज़ाहरों की तरफ जाने का ऐलान किया है। इसके बाद अवामी एक्शन कमेटी डडियाल की तरफ से हुकूमत के वक्त अदारों को मजीद 15 दिन का वक्त देने के बाद अपना एहतजाज 25 अप्रैल बरोज जुम्मा बाद
بعد از نماز جمعہ تمام یونین کونسل سے قافلے ڈڈیال کی طرف روانہ ہوں گے اور مقبول باڑ شہید چوک میں پہنچ کر ہم اپنے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ یہ بات واضح ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے جیسا کہ اس ٹی ایچ کیو اسپتال کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا، اب کی بار عوام علاقہ جس سے میں گزارش کرتا ہوں اور اپیل کرتا ہوں کہ اب کی بار اگر ہم نے نکلنا ہے تو ہم نے واپس نہیں جانا جب تک یہ بنیادی ہمارے جو مطالبات ہیں ان پر حتمی نوٹیفیکیشن، ان پر حتمی کام جب تک نہیں ہو سکتا تب تک ہم نے واپس نہیں جانا۔ اور میں پوچھنا چاہتا ہوں ہر اس فرد سے، ادارے کے فرد سے، ہر اس حکومت کے نمائندے سے کہ جو اس ٹی ایچ کیو اسپتال کے اندر حالات بنے ہیں ان پہ جوڈیشل کمیشن کا جو مطالبہ ہے اس پر 15 دن کے اندر اگر کوئی کارروائی بنتی ہے تو ٹھیک، اگر نہیں کارروائی بنتی تو واضح یہ ہمارا پیغام ہے، ہم تمام جو داخلی اور خارجی راستے ہیں ان کو بند کر کے ہم ان روڈوں پہ آئیں گے۔ اور اسی اجماع کے وسادت سے میں اداروں کو، حکومت کو یہ واضح پیغام دیتا ہوں اور میں یہ واضح ان کو کہتا ہوں یہ ریاست جموں و کشمیر ہے، یہاں پر اگر کوئی ایف سی اور پی سی کی بات کرتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ہم پر حملہ ہے اور اس حملے کا جواب ہم بھی انہی ہتھیاروں سے دیں گے، اسی طریقہ کار سے دیں گے، اسی لہجے سے دیں گے جس ایف سی اور پی سی رینجر نے ہمارے ساتھ 13 مئی کو جو سلوک کیا۔ ہم انشاءاللہ تعالی حکومت کو یہ واضح کہنا چاہتے ہیں یہ تحریک، یہ عوام، یہ ریاست کے لوگ، یہ پرامن لوگ ہیں، یہ اپنے بنیادی حقوق اور بنیادی مسائل کی بات کرنے والے لوگ ہیں۔ اگر ان کو ریاستی دہشت گردی کے ساتھ کچلا گیا تو انشاءاللہ تعالی اس کا بھرپور جو ہے رد عمل دیا جائے گا۔ اور عوام علاقہ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنی اس تحریک کو پرامن بناتے ہوئے، اپنی اس تحریک کا ساتھ دیتے ہوئے آگے ہم نے بڑھنا ہے، متحد ہو کے بڑھنا ہے۔ اس وجہ سے تمام لوگوں کو، جتنے بھی لوگ آئے ہیں، میں دوبارہ ان کا شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ ان سے یہ اپیل کروں گا کہ 25 اپریل یہ وہ واحد دن ہوگا جب ہم ڈڈیال کے لوگ نکلیں گے اپنے بنیادی صحت کے لیے، اپنے علاج کے لیے، کہ وہ جو ان اداروں کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تمام لوگ ایم ایس ڈسپینسر جتنا عملہ بیٹھا ہوا ہے، میں آج اس سوشل میڈیا کی وسادت سے واضح ایک پیغام دینا چاہتا ہوں۔ ماضی کے دور میں آپ نے ہڑتالیں کی، ماضی میں جب نظام کو بہتر کرنے کی بات آئی آپ نے ہڑتالیں کی۔ آج واضح عوامی ایکشن کمیٹی یہ اعلان کرتی ہے جس بھی سرکاری ملازم نے ہڑتال کی اس وجہ سے کہ عوامی ایکشن کمیٹی اپنے بنیادی حقوق مانگ رہی ہے، ہم واضح یہ اعلان کرتے ہیں اس کی کوئی تنخواہ اس کی تنخواہ روکیں گے اور اس کو اس ٹی ایچ کیو اسپتال سے باہر نکالیں گے۔ اس ہمارے بلاک پل سے اور دنگلی پل سے وہ بندہ اندر نہیں ہو سکے گا۔ کیوں یہ سرکاری ملازم ہیں، ان کو اپنی بنیادی جو کام ہے وہ کرنا ہے، یہ تنخواہ لیتے ہیں۔ ہمارا مطالبہ حکومت وقت کے ساتھ ہے، ہمارا مطالبہ منسٹر جو اس ڈڈیال کا جو وزیر ہے اس کے ساتھ ہے، ہمارا مطالبہ جو ہے وہ اداروں کے سامنے ہے۔ اور اگر کسی بھی سرکاری ملازم نے ہڑتال کرنے کی، پروپیگنڈا کرنے کی یا لابنگ کرنے کی کوشش کی تو ہم واضح یہ کہتے ہیں تو پھر ہم آپ کے ساتھ سیدھا مقابلہ کریں گے۔ کسی نے بھی اگر یہ جرأت کی کہ وہ ہڑتال کر کے لوگوں کو چیک نہ کرے، لوگوں کو وہ اگر چیک نہیں کریں گے، لوگوں کو وہ اگر ان کے ساتھ سلوک اچھا نہیں کریں گے تو ہم واضح یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کریں گے۔ ہمارے وہ بھائی ہیں، ہمارے وہ سارا حقوق ہیں، ہم جو اپنا بجٹ ہے، ہم جو اپنے حقوق ہیں، یہ اس ظالم حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں، ظالم حکمرانوں کے سامنے اپنا مطالبہ رکھ رہے ہیں اور عوام کے سامنے اپنا کیس رکھ رہے ہیں۔ اس وجہ سے لوگوں متحد ہو کے ہمیں اس 25 اپریل کی کال کے لیے تیاری کرنی ہے۔ وقت ہم نے جو دیا ہے بڑا ہی سوچ سمجھ کے ہم نے پورے 1 ماہ کا وقت دیا ہے۔ مزید
اور اس کے بعد جب ہم نکلیں گے اور انشاءاللہ تعالی نوجوانوں ہم کشتیاں جلا کے نکلیں گے. وقت قریب ہے رمضان کا، یہ 28واں رمضان. تمام لوگوں سے میں گزارش کروں گا، تمام لوگوں سے میں اپیل کروں گا کہ سب سے پہلے اپنے ان فلسطین بھائیوں کے ساتھ، اپنی ان فلسطین ماؤں کے ساتھ، اپنے فلسطین ان بچوں کے بیٹوں کے ساتھ ہم نے اظہار یکجہتی کرنی ہے اور ان کے لیے خصوصی دعا کرنی ہے. افطاری سے پہلے جو وقت ہے یہ قبولیت کا وقت ہے. ہمیں ان پیاروں کے لیے دعا کرنی ہے اور دنیا بھر میں جہاں جہاں ظلم اور بربریت کا سما ہے ہمیں ان کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے دعائیں خیر کرنی ہے. اور یہ دعا کرنی ہے کہ جو ڈڈیال کے لوگوں کو اتحاد نصیب ہوا ہے، یہ لوگ اس اتحاد کو منظم کرتے ہوئے، ماضی کی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے 25 اپریل کو نہ تخت دیکھیں گے نہ تاج دیکھیں گے. لوگ نکلیں گے اپنے گھروں سے، پھر کسی کی نہیں سنیں گے انشاءاللہ تعالی. میں پوری اس امید کے ساتھ اور پورے اس یقین کے ساتھ تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس دن اس 25 اپریل کو آپ لوگ نکلے، وہی دن ہوگا جب آپ دسمبر کی اس 7-8 تاریخ کو نکلے تھے اور کامیاب ہو کے لوٹے تھے. انشاءاللہ تعالی 25 اپریل بھی آپ کا دن ہوگا. انہی الفاظ کے ساتھ، انہی محبتوں کے ساتھ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. فی امان اللہ. اجازت چاہتا ہوں. بہت شاہی اتنا در آواز سننے ہوتا دماغ سے سمائی جو بہت شاہ اگر آواز سننے ہوتا ہے وہ اس کی بھی بنا کے کتنا دماغ سے ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف، ایک مرتبہ سورۃ اخلاص شریف. شہدائے فلسطین اور شہدائے جموں کشمیر اور شہدائے مظفر آباد. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یا رب العالمین، جو کچھ بھی یہ کلمات پڑھے گے، جو کچھ بھی اہتمام کیا گیا، یا اللہ ہم یہاں آئے تیری رضا کی خاطر، تیری انسانیت کی خاطر، اس کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول منظور فرما. کسی قسم کی کمی بیشی رہ گئی ہو بتقاضۂ بشریت، یا رب العالمین تو غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والی ذات ہے. یا رب العالمین ہماری کمی بیشی کو معاف فرما. یا رب العالمین جتنا بھی اہتمام کیا گیا، اس میں جتنا بھی ہمارا اخلاص ہے، جتنا بھی اجر و ثواب عطا فرمائے، بالخصوص تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے قبول منظور فرما. تمام انبیاء کرام کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے قبول منظور فرما. یا رب العالمین تمام نیک بزرگان دین، صحابہ کرام، اہل بیت اطہار، خلفائے راشدین، یا رب العالمین غازیان اسلام، شہدائے اسلام جتنے بھی ہیں دنیا جہان میں، تمام کو سارے ثواب کرتے قبول منظور فرما. بالخصوص یا رب العالمین فلسطین میں جتنے بھی شہداء ہیں ان کے درجات بلند فرما. یا رب العالمین ان کے درجات بلند فرما. آج تک ہماری ریاست جموں کشمیر کے جتنے بھی شہداء ہیں، یا رب العالمین ان کے درجات کو بلند فرما. یا رب العالمین شہداء مظفر آباد ہیں ان کے درجات کو بلند فرما. یا رب العالمین جتنے بھی شہداء کرام، بالخصوص یہ چوک جن سے نسبت رکھتا ہے حضرت مقبول بٹ شہید اور جتنے بھی شہداء ہیں، تمام کے درجات بلند فرما. یا رب العالمین ہم سب کو غیرت ایمانی عطا فرما. شہدائے جموں کشمیر، شہدائے فلسطین، شہدائے مظفر آباد کے وسیلہ جلیلہ سے ظلم کے خلاف لڑنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین ہمیں ظالموں کے خلاف لڑنے کی توفیق عطا فرما. ان بابرکت ساعتوں کے وسیلہ جلیلہ سے ظالموں کو نیست و نابود فرما. ہم مسلمانوں کو غیرت عطا فرما. یا رب العالمین ہمیں غیرت والی زندگی جینے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین ہماری تاریخ بڑی پڑی ہے، صلاح الدین ایوبی سے لے کر امام حسین تک جتنے بھی شہداء ہیں، بہادر ہیں، غازی ہیں، سب
سب کا وسیلہ جلیلہ سب کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما امام حسین کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما ہم سب کو اتفاق اتحاد عطا فرما یا رب العالمین ریاست کے بیٹے ریاست کے بچے یا رب العالمین دن رات ایک کر کے چل رہے ہیں سب کی زندگیوں کی حفاظت فرما یا رب العالمین سب کو شریروں کے شر سے حفاظت فرما حاسدین کے حسد سے منافقوں کی منافقت سے حفاظت فرما یا رب العالمین عمر میں برکت وسعت عطا فرما یا رب العالمین ہماری اس غیرت مند جلیالی کو اس غیرت مند قیادت کو حاسدین کی حسد سے محفوظ فرما یا رب العالمین ان کو ڈرنے سے بکنے سے محفوظ فرما ڈٹنے کی توفیق عطا فرما نمازوں کو ہماری عبادتوں کو اپنی پاک قبول منظور فرما اور جو غیرت والی زندگی جینے کی توفیق عطا فرما غیرت والی موت عطا فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے قسم مجبور کی بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ